السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمدٍ صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونبثه. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. وقال تعالى: إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. وقال تعالى: قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم مستقيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، رب زدني علما. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم زيننا بزينة الإيمان، واجعلنا هداة مهتدين. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا علما. كرامي قدر، سرمایہ افتخار، جمعیت اور جماعت اور امت مسلمہ کی دلوں کی دھڑکن، صدر اجتماع، معزز علماء کرام، داعیان عظام، آسمان توحید کے درخشندہ ستاروں، عفت مآب خواتین اسلام، اللہ کی توفیق سے جو آیات میں نے پڑھی ہیں موضوع سے متعلق، جن میں اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کی عظمت اور اس کی فضیلت اور اس کی اہمیت بیان فرمائی ہے، اور قرآن کی عظمت کے لیے ہی کافی ہے کہ یہ اللہ کا کلام ہے. جس طرح اللہ کی ذات حی لا یموت ہے، جس طرح اللہ کی ذات حی القیوم ہے، جس کی زندگی کی نہ ابتدا ہے اور نہ انتہا، وہ ہمیشہ سے ہمیشہ رہے گا، آسمان و زمین اور کائنات کو قائم کرنے والا ہے، وہ کبھی فنا نہیں ہوگا. کل من علیہا فان ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام. کائنات کی تمام چیزیں فنا ہو جائیں گی، لیکن اللہ کا چہرہ باقی رہے گا، اللہ کی ذات باقی رہے گی. اسی طریقے سے اللہ کا یہ کلام یہ اللہ کی صفت ہے، اور یہ اللہ کی صفت اللہ کے تابع ہے، لہذا یہ اللہ کا کلام بھی کبھی فنا نہیں ہو سکتا ہے. اگر لوگ قرآن کو پڑھنا چھوڑ دیں گے، قرآن پر عمل کرنا چھوڑ دیں گے، قرآنی تعلیمات سے اپنے دلوں کو منور نہیں کریں گے، انٹرنیٹ کی تعلیم، موبائل کی زندگی، فیس بک کی دنیا اور نامعلوم دنیا کے لہو و لعب کے جتنے سامان ہیں، اگر ہم اس میں ڈوبتے رہے اور ہم نے اس قرآنی تعلیم کو چھوڑا، تو یاد رکھیے اللہ رب العالمین کا یہ فرمان، یاد رکھیے: یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا وهم عن الآخرة هم غافلون.
یہ لوگ دنیا کی ظاہری چیزوں کو جانتے ہیں، نہ اپنے والا ستاروں کی گزرگاہوں کا، اپنی افکار کی منزل میں سفر کر نہ سکا، جس نے سورج کی شعاعوں کو گرفتار کیا، زندگی کی شب تاریخ سحر کر نہ سکا، یہ قرآن مجید کے علم سے اور دین کے علم سے اگر اعراض کریں گے تو اللہ رب العالمین نے فرمایا یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا کے علوم پر نظر رکھتے ہیں، آخرت سے غافل ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ کی نگاہوں میں مبغوض ہیں۔ علامہ البانی نے اسی حدیث صحیح حدیث نمبر 195 195 نمبر کی حدیث نقل فرمائی، ان اللہ یبغض کل عالم بالدنیا جاہل بالآخرہ، اللہ ہر اس عالم سے بغض رکھتا ہے جو دنیا کے علوم کو جانتا ہے لیکن آخرت کے علم سے غافل ہے۔ آخرت کے علم کی بنیاد یہ علم توحید ہے، یہ علم قرآن و سنت ہے۔ اللہ نے خود قرآن کا تعارف فرمایا، ذلک الکتاب لا ریب فیہ، یہ قرآن اللہ کا کلام ہے، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے، شکوک و شبہات سے پاک ہے، بلکہ شکوک و شبہات کو دور کرنے والی کتاب ہے۔ دلوں میں جو کجی ہے، دلوں میں جو شکوک و شبہات ہے، جو شہوات ہے، دل کی جو بیماریاں ہیں، کینہ ہے، کپٹ ہے، بغض ہے، حسد ہے، جلن ہے، تکبر ہے، ریا ہے، جتنی دل کی بیماریاں ہیں ان کا علاج اللہ نے قرآن میں بتایا ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے سورہ یونس آیت نمبر 57 میں فرمایا، شفاء لما فی الصدور، یہ دلوں کے لیے شفا ہے، شبہات کے لیے بھی، شہوات کے لیے بھی، اور انسان میں جن اوہام و خرافات مبتلا ہے اس کے لیے بھی، یہ تعویذوں کا سہارا، یہ گنڈوں کا سہارا، یہ پلیتوں کا سہارا، یہ عاملوں کا سہارا، یہ نجومیوں کا سہارا، یہ جھاڑ پھونک کے نام پر جو اس وقت کالا بازاری چل رہی ہیں، جھاڑ پھونک کے نام پر بڑے بڑے بہروپیے مارکیٹ میں آ گئے ہیں، جس طرح کہا جاتا ہے یا کہا جاتا تھا کہ انسان کا عیب شیشے میں چھپ جاتا ہے، بورڈ لگا لیتا ہے تو چھپ جاتا ہے، اسی طریقے سے 70 بلی چوہا کھا کے حج کو چلی۔ میں بڑے بڑے بہروپیوں کو جانتا ہوں، میں دوسروں کا مال لوٹنے والے، دوسروں پر ظلم کرنے والے، جنہیں کالے حروف سے ملاقات نہیں، جو سورہ فاتحہ بھی صحیح نہیں کر سکتے، آج یہ امت کے لیے عذاب بن گئے ہیں۔ آج جھاڑ پھونک کے نام پر یہ کالا بازاری چل رہی ہے، پیسے بھی لیتے ہیں، ایمان بھی لوٹتے ہیں، اور کہیں کہ عزتیں بھی لوٹتے ہیں۔ یہ اللہ کا عذاب ہے، یہ اللہ کا کیا ہے؟ عذاب ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہم نے قرآن کو پڑھنا چھوڑا، ہم نے قرآن کو سمجھنا چھوڑا، ہم نے قرآن کو علماء سے سیکھنا چھوڑا۔ اللہ کا فرمان، وَمَن يَعْشُ عَن ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ، جو رحمان کے ذکر سے اعراض کرے گا، اور ذکر سے مراد اللہ نے قرآن بھی کہا ہے، وَإِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ الْحَافِظُونَ وَمَن أَعْرَضَ عَن ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا، اس لیے جو ذکر سے اعراض کرے گا، قرآن سے اعراض کرے گا، اللہ اس کی زندگی کو تنگ بنا دے گا، اللہ اس پر شیطانوں کو مسلط کر دے گا۔ اس لیے یہ قرآن دلوں کے لیے شفا ہے، نگاہوں کے لیے نور ہے، اللہ نے اسے نور بھی کہا ہے۔ وَأَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ نُورًا مُبِينًا، اللہ نے کہا وَاتَّبِعُوا النُّورَ الَّذِي أُنزِلَ مَعَهُ أُولَئِكَ يُفْلِحُونَ، اس نور کی پیروی کرو جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اتارا گیا ہے، ایسے لوگ ہی کامیاب ہوں گے۔ اگر ہم سب قرآن پڑھنا شروع کر دیں، قرآن کو صحابہ کے فہم کے مطابق سیکھنا شروع کر دیں، جیسا کہ پیشر و مقررین نے بتایا کہ صحابہ کرام جب قرآن کی 10 آیتیں نازل ہوتی تھی تو عبداللہ بن مسعود اور دیگر صحابہ کی روایت، کان الرجل منا اذا تعلم 10 آیات لم يتجاوزوها حتى يتعلموا ما فيها من العلم والعمل قالوا فتعلمنا القرآن والعلم والعمل جميعا، 10 آیتیں جب نازل ہوتی تھی صحابہ کرام اسے صحیح پڑھنا سیکھ دیتے، اس کے احکام کو سیکھ دیتے، نمبر 3 اس پر عمل کرتے تھے۔ یہ قرآن کی عظمت کے لیے ہی کافی ہے کہ اللہ نے فرمایا شفاء لما فی الصدور، یہ دلوں کے لیے شفا ہے۔ ونزلنا علیک الکتاب تبیانا لکل شیء وہدا، قیامت تک کے سارے مسائل کا حل موجود ہے، فیہ کتاب اللہ فی نبأ قبلکم وخبر ما بعدکم وحکم ما بینکم هو الفصل۔ حضرت علی سے موقوفاً اور عبداللہ بن مسعود کی روایت سے اس کی تائید ہوتی ہے، اس لیے علامہ البانی کہتے ہیں ضعیف السند ولیکن جمیل المعنی، یہ کتاب اللہ جس میں پچھلے لوگوں کی خبریں بھی ہیں، قیامت تک کے واقعات بھی ہیں، یہ قانون اور دستور کی کتاب بھی ہے، یہ اللہ کا نظام زندگی بھی ہے،
جو تکبر کرنے والا غرور کرنے والا اس قرآن کو چھوڑ دے گا اللہ اسے ٹکڑے ٹکڑے کر دے گا، جو ہدایت کو تلاش کرے گا اس قرآن کے علاوہ اللہ اسے گمراہ کر دے گا۔ اے دنیا کی رسیوں کو پکڑنے والو، اے بزرگوں کی رسیوں کو پکڑنے والو، اے بستی کے نام پر فرقہ بنانے والو، اے شہر کے نام پر فرقہ بنانے والو، یہ رسی جو رب العالمین نے نازل کی ہے، جو ابو شریح خزائی کی حدیث صحیح سند کے ساتھ ان ھذا القرآن سبب اللہ طرفہ بیدیکم طرفہ بیدی اللہ بیدی اللہ وطرفہ بیدیکم، یہ قرآن ایک ایسی رسی ہے جس کا ایک کنارہ اللہ کے ہاتھ میں ہے اور اللہ نے دوسرا کنارہ تمہارے ہاتھ میں دیا ہے، قرآن کو نازل کیا ہے۔ فخذوا به، اس کو مضبوطی سے تھام لو اور اسے پکڑ لو۔ فإنكم لن تضلوا ولن تهلكوا بعد وبدا، اے قرآن سے غفلت اختیار کرنے والو، قرآن کو پڑھنا سیکھو، قرآن کو سمجھنا سیکھو، قرآن پر عمل کرنا سیکھو۔ یہ قرآن طاقوں میں بسانے کے لیے نہیں آیا، آنکھوں میں بسانے کے لیے نہیں آیا، تاویز بنانے کے لیے نہیں آیا، یہ قرآن کو رسیوں کی شکل میں تاویزوں کی شکل میں استعمال کرنے والوں قرآن اس لیے نازل نہیں ہوا ہے۔ یہ قرآن ہدایت کی کتاب ہے، ھدی للناس ہے، ھدی و رحمت و بشرا للمسلمین، یہ ہدایت بھی ہے، رحمت بھی ہے اور بشارت بھی ہے۔ جس میدان میں جاؤ گے ہدایت ملے گی، علم کے میدان میں جاؤ گے ہدایت ملے گی، ٹیکنالوجی کے میدان میں جاؤ گے ہدایت ملے گی، سائنس کے میدان میں جاؤ گے ہدایت ملے گی، جس میدان میں جاؤ گے ہدایت ملے گی۔ یہ میری تفسیر نہیں ہے، یہ ابن عباس کی تفسیر ہے۔ اولئک علی ھدی من ربہم واولئک هم المفلحون، قال ابن عباس من طریق علی بن طلحہ ابن عباس، اے علی نور من ربہم واستقامت ما جاءہم۔ اللہ اکبر، جس میدان میں جاؤ گے اللہ ہدایت دے گا۔ قرآن پڑھو، قرآن سیکھو، قرآنی تعلیمات کو عام کرو۔ آج بھی میں جانتا ہوں جنہوں نے قرآنی تعلیمات کو اہمیت دی وہ جس میدان میں گئے سپر بن گئے، جس میدان میں گئے اللہ نے خیر کے دروازے کھول دیے۔ تھوڑا پانی دے دیجیے، میں بیمار آ گیا، معافی چاہتا ہوں۔ میں آپ کے سامنے اپنے پیشہ ور مقرر جنہوں نے علوم علم سے متعلق بیان کیا، اس کو بند کر کہیں رکھیے۔ میں یہ بتانا چاہتا ہوں اگر قرآن کی تعلیم کو اہمیت دی جائے، قرآنی تعلیمات کا اہتمام کیا جائے تو دنیا کی ساری تعلیمات بالکل آسان ہو جاتی ہے۔ میں وہ بات کہنا چاہتا ہوں جو سفیان ثوری نے کہا تھا، ان استطعت الا تحک راسک الا بالاثر ففعل، اگر سر کھجلانا بھی ہو تو اس کی دلیل بھی قرآن و سنت میں موجود ہے۔ کون ایسی چیز ہے جو قرآن میں موجود نہیں؟ قرآن کی یہ شان ہے، تفصیل لکل شیء، تبیان لکل شیء، ہر چیز کی اس میں وضاحت ہے، ہر مسئلہ واضح کر دیا ہے۔ ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے اپنے شاگردوں کے سامنے یہ اعلان کیا تھا، اور ہمارے لیے بھی یہ پیغام ہے، دثر القرآن فإن فيه علم الاولین والآخرین، قرآن پر غور و فکر کرو، اس میں اولین اور آخرین کا سارا خزانہ موجود ہے۔ اللہ اکبر، پیٹر عبداللہ اسلام کی تلاش میں دنیا کے مختلف خطوں سے سفر کرتے ہوئے کیلیفورنیا کی لائبریری میں جاتا ہے، کہتا ہے کہ میں نے دیکھا لکھا ہوا تھا اس لائبریری پر، اگر دنیا کے سارے علوم کا خزانہ چاہتے ہو قرآن میں پڑھو۔ جنہوں نے صرف دنیاوی علوم کے لیے قرآن استعمال کیا اللہ نے ان کے لیے آسان کیا، لیکن یہ کتابی ہدایت ہے، یہ کتابی سعادت ہے، یہ دنیا اور آخرت کی کامیابی کا سرچشمہ ہے، یہ بندوں کو رب سے ملاتا ہے، یہ انسانیت کے لیے امن و شانتی کا پیغام ہے، یہ نسخہ شفا ہے، یہ آب حیات ہے، یہ مائیں شیری ہے، یہ تمام جسمانی اور روحانی بیماریوں کا علاج ہے۔ اس لیے آئیے، میں یہ بات کہنے پر فخر محسوس کر رہا ہوں کہ حضرت زید ابن ثابت ان صحابہ میں ہیں جو میراث کے بڑے عالم، قرآن کے بڑے عالم، قرآن کے حافظ، اور ان چند صحابہ میں ہیں جو صحابہ میں فتوے دیا کرتے تھے۔ آج تو ہمارے ہاں ظہر میں انسان اہل حدیث ہوتا ہے اور عصر میں مفتی ہو جا رہا ہے، لیکن صحابہ میں متقی زیادہ تھے، فتوہ دینے والے کم تھے۔ زید بن ثابت کے جب چچا خرجہ بن زید اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں زید بن ثابت کو لائے تو کہا، یہ نوخیز بچہ قرآن کی بہت ساری سورتوں کا حافظ ہے، آپ اپنی خدمت میں رکھ لیجئے۔ تو آپ نے کیا فرمایا، کیا واقعی یہ سورتیں یاد ہے؟ کہاں یاد ہے۔ تو آپ نے کہا، جب قرآن کا علم تمہارے پاس ہے
تو جاؤں یہودیوں کے پاس زبان سیکھنے کے لیے۔ میں الفاظ روایت پڑھ رہا ہوں، رب العالمین ہمارے دلوں میں قرآن و سنت کی عظمت پیدا فرمائے۔ کیا فرمایا آپ نے؟ تعلم لی کتاب یہود فإنی لا من علی کتابتہم۔ یہودیوں کی زبان سیکھو یعنی لکھنا سیکھو، دوسری روایت موجود عبرانی زبان سیکھو، کیونکہ توریت عبرانی زبان میں، انجیل سریانی زبان میں، کیونکہ مسلم احمد میں روایت موجود ہے اور ترمذی میں بھی روایت موجود ہے کہ آپ نے عبرانی زبان سیکھنے کے لیے بھی اور سریانی زبان سیکھنے کے لیے بھی حضرت زید بن ثابت کو حکم دیا۔ قرآن کی برکت سے کہتے ہیں فما مرت علی خمسۃ عشر یوما حتی حذقتها، 15 دن گزرنے سے پہلے پہلے میں عبرانی زبان میں ماہر بن گیا۔ کتنے دن میں ماہر بن گیا بھائی؟ کتنے دن میں؟ 15 days، اونلی 15 days اسپیشلسٹ بن گئے قرآن کی برکت سے، اللہ اکبر۔ اس لیے یہ قرآن کریم منبع خیر ہے، مصدر خیر ہے۔ اس لیے میرے ایک دوست نے کہا کہ دنیا کا کوئی ملک ایسا نہیں ہے جس ملک میں میں نے سفر نہیں کیا ہے، میں نے زندگی کا بیشتر حصہ مسلمانوں کی زندگی کے مطالعے میں لگایا ہے۔ کہا کہ تمام کا خلاصہ سے ایک لفظ میں، کیا ہے معلوم ہے کیا کہا؟ کہا کہ تمام کا خلاصہ یہ ہے کہ اپنے بچوں کو سب سے پہلے قرآن کی تعلیم دو اور عربی، قرآن کی عربی سکھا دو، سارے خیر اور ساری بھلائی تمہارے قدموں پہ آ جائے گی۔ میرے استاذ نے قاری بشیر صدیق، جنہوں نے مسجد نبی میں تقریباً 50 سالوں سے قرآن کی تعلیم دے رہے ہیں، انہوں نے کہا تھا یہ قرآن کی برکت ہے کہ جب میں نے قرآن کی تعلیم شروع کی مسجد نبوی میں، پیاز کھا کر آیا کرتا تھا، سوکھی روٹیاں کھاتا تھا، میں نے کبھی کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلایا، کیونکہ قرآن کی شان یہ ہے اقرأ القرآن وسل اللہ بھی، قرآن پڑھو تو اللہ سے مانگو، اللہ کے علاوہ کسی سے مت مانگو۔ اس لیے قرآن ہمیں غنا سکھاتا ہے، بے نیازی سکھاتا ہے۔ کہا اسی قرآن کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے قاری عبد الباسط کے ساتھ 6 سال اسٹیج پر قرأت کرنے کا شرف بخشا، اسی قرآن کی برکت سے اللہ نے سعودیہ کی شہریت دی، اسی قرآن کی برکت سے مسجد نبوی اور امام حرم یعنی حرم مکی کے بعض ائمہ ان کے شاگرد بن گئے، اللہ اکبر۔ مجھے کہا کہ اس قرآن کو لے کر جنگل میں بھی چلے جاؤ گے منگل لگ جائے گا، منگل لگ جائے گا، منگل لگ جائے گا۔ اس لیے میں آپ کو یہ پیغام دینا چاہ رہا ہوں کہ جنہیں حقیر سمجھ کر بجھا دیا تم نے، وہی چراغ جلیں گے تو روشنی ہوگی۔ اس قرآن کریم کا فائدہ یہ ہے کہ یہ علم میں اور عقل میں اضافہ کرتا ہے، اور میں سلف کے قول سے اس کو مدلل کرنا چاہ رہا ہوں۔ اتنے لوگ جو ڈپریشن کے شکار ہیں، بی پی کے شکار ہیں، شوگر کے شکار ہیں، اللہ انہیں شفا عطا فرمائے، یہ بیماری رحمت ہے ہمارے لیے، لیکن انشاءاللہ اس پہ ریسرچ ہو چکا ہے، جو لوگ ہمیشہ قرآن پڑھتے ہیں سمجھتے ہیں اللہ ان کو ڈپریشن کا شکار نہیں کرے گا، ٹینشن فری دوا ہے۔ ابھی ہمارے عزیز پیشر و مقرر غموں کی تعلق سے بتا رہے، غموں کی دنیا، غم کیسے دور ہوگا؟ میں آپ کو کہتا ہوں ایک اہم فلسفہ ہے، ایک اہم تھیوری ہے جسے پریکٹیکل کرنا ہے آپ کو۔ اگر ہمیشہ قرآن پڑھو گے، قرآن پر غور کرو گے، اللہ ٹینشن فری کر دے گا۔ حدیث عبداللہ بن مسعود کی، ما اصاب عبدا ہم ولا حزن ولا ہم الا قال اللہم انی عبدک ابن عبدک ابن عمتک ناصیتی بیدک الی آخر الحدیث الا عبدالحمہ وابدل مکان فرحا۔ یہ جو دعا میں نے پڑھی، جو یہ دعا پڑھے گا کہ اللہ میں تیرا بیٹا ہوں، تیرے بندی کا بیٹا ہوں اور تیری بندی کا بیٹا ہوں، اے اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں ان تمام ناموں سے جو تو نے اپنے بندوں کو سکھایا یا اپنی کتاب میں نازل کیا، یا تیرے علم غیب میں ہے کہ تیرے نام کتنے ہیں یا اللہ کے علاوہ کسی کو معلوم نہیں۔ مشہور نام کتنے ہیں؟ 99 ہے، لیکن کتنے نام ہیں اس کی کسی کو اطلاع نہیں۔ اگر تمام سمندروں کو روشنائی میں تبدیل کر دیا جائے اور تمام درختوں کو قلم میں تبدیل کر دیا جائے، اللہ کے ناموں کی اور اللہ کے اسماء صفات کی تعین نہیں کی جا سکتی، اس کا احاطہ نہیں کیا جا سکتا۔ اللہ ان تمام ناموں سے دعا کرتا ہوں کہ میری پریشانی کو دور کر دے۔ آپ نے فرمایا اللہ اس کے غم کو دور کر دے گا اور اللہ اس کو خوشیوں اور مسرتوں سے مالا مال کر دے گا۔ جب صحابہ نے یہ حدیث سنی تو کہا یا رسول اللہ الا نتعلمها، کیا ہم یہ نہ سیکھ لیں؟ آپ نے فرمایا ینبغی لمن سمعها ان یتعلمها،
جو آدمی بھی یہ حدیث سنے اسے چاہیے کہ اس دعا کو یاد کرے، کیونکہ اس میں دعا ہے کہ انت جعل القرآن العظیم ربی قلبی، اے اللہ قرآن عظیم کو میرے دلوں کی بہار بنا دے، ونور قلبی میرے دلوں کا نور بنا دے، وذهاب همي اور فیوچر کی جو فکر ہے اور مستقبل کے جو خطرات ہیں اسے دور کر دے. یہ قرآن کے اندر وہ تاثیر ہے. قرآن پڑھنے سے عقل میں اضافہ ہوتا ہے. اللہ نے کہا كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون، اللہ عقل میں اضافہ کرتا ہے. امام قرطبی فرماتے ہیں اگر قرآنی علوم کو حاصل کیا جائے، قرآن کی تفسیر، قرآنی قرآن کے معنی سلف کے منہج کے مطابق سمجھا جائے، عقل سے نہیں، لغت سے نہیں، ڈاکٹر صاحب سے نہیں، انجینئر صاحب سے نہیں، بلکہ علماء سے جو سلف کی زبان جانتے ہیں، سلف کے احوال جانتے ہیں، سلف کے منہج سے واقف ہیں. تو کیا کہا امام قرطبی نے، غور سے سنیے، من قرأ القرآن متع بعقله وإن بلغ 100 سنة، اگر 100 سال بھی عمر ہو جائے گی، کتنے سال بھائی، 100 سال بھی عمر ہو جائے گی، تو اللہ رب العالمین اس کے عقل کی حفاظت کرے گا، برین ہیمریج نہیں ہوگا. یہ قرآن پڑھنے کا فائدہ ہے. اللہ اکبر. اور سن لیجئے، عبد الملک بن عمیر جو تابعی جلیل ہیں کہتے ہیں ان اصحاب العقول هم اصحاب القرآن، قرآن پڑھنے والے یہ اصل سمجھ رکھنے والے ہیں، علم رکھنے والے ہیں، ان کے قلب پر رحمت الہی کا نزول ہوتا ہے. اس لیے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے کیبنیٹ کے ممبر، ان کے شورائی ممبر کون ہوتے تھے، کن سے مشورہ لیتے تھے؟ ولا تطع من اغفلنا قلبه عن ذکرنا، جو اللہ کے ذکر سے غافل ہو، جو قرآن نہیں پڑھتا ہو، جو موبائل میں ڈوبتا ہو، جو انٹرنیٹ میں ڈوبا ہو، آپ اس کی بات مت مانو. فارضا من تولى عن ذكرنا ولم يريد الا الحياه الدنيا، جو ہمیشہ پیسہ پیسہ ہے، پیسے کا نشہ ہے، اس کی بات مت مانو. کس سے مشورہ لیتے تھے؟ كان القراء اصحاب مجلس عمر ومشاورته كهولا كان ام شبانا، حضرت عمر رضی اللہ عنہ ان سے مشورہ لیتے تھے جو قرآن کے قاری ہوتے تھے، قرآن کے حامل ہوتے تھے، قرآن کے عالم ہوتے تھے. قرآنی تاثیر ان کے چہرے پر، ان کی زندگی پر، ان کے اخلاق پر، ان کے کردار پر، ان کی سیرت پر، ان کے معاملات پر، حضرت عمر رضی اللہ عنہ ان سے مشورہ لیتے. اس لیے عبداللہ بن عباس کی جو روایت بخاری میں ہے، یدخلونی مع اشیاخ بدر، بدری صحابہ کے ساتھ حضرت عمر جو ہمیں داخل کیا کرتے تھے. تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ اس قرآن پڑھنے سے عقل کی، دماغ کی حفاظت ہوتی ہے، ایک. نمبر دو، حضرت ابن عباس کہتے ہیں اللہ کا یہ فرمان، الا الذين امنوا وعملوا الصالحات فلهم اجر غير ممنون، یہ قرآن کی عظمت کے لیے کافی ہے کہ جتنے قرآن پڑھنے والے ہیں اللہ زندگی کے آخری موڑ پر ہاتھ پاؤں سے معذور نہیں کرے گا، ہاتھ پاؤں سے معذور نہیں کرے گا. میں ایسے لوگوں کو جانتا ہوں جن کی 40 سال 50 سال تک جماعت کی نماز قضا نہیں ہوئی، مگر یہ کہ وہ بیمار ہو یا مسافر ہو، اللہ نے ان کی ایسی بصیرت دی کہ کبھی ان کو چشمے کی ضرورت نہیں پڑی. ہم نے گلبرگہ میں دیکھا کہ نوجوان تھک جاتے تھے لیکن وہ کھڑے ہو کر لمبی لمبی تراوی پڑھتے تھے، ان کا بیٹا بوڑھا ہو گیا لیکن ان میں جوانی کا جوش تھا. کیوں؟ اس لیے کہ ہمیشہ کیا پڑھتے تھے؟ قرآن پڑھتے تھے. اللہ قوت میں اضافہ کرتا ہے، اور قرآن کی برکت سے اللہ روزی میں بھی اضافہ کرے گا. وَلَأُنَّ مَقَامُ التَّوْرَاتِ وَالْإِنجِيلِ، اے آخری آیہ، کیونکہ وقت کم ہے. ابن عباس نے اس آیت کی تفسیر میں فرمایا کہ اگر یہ لوگ قرآن پر عمل کریں، قرآن پڑھنا شروع کریں، تو اللہ فرماتا ہے کہ ہم آسمان سے بارش برسائیں گے اور زمین سے فصل اگا دیں گے، اللہ آپ کی روزی میں اضافہ فرمائے گا. اور قرآن پڑھنا شروع کریں گے، اللہ عمروں میں برکت عطا فرمائے گا. آپ دیکھ لیجئے، سوید بن غفلہ کے بارے میں میں نے پڑھا سیر و اعلام النبلاء وغیرہ میں، اور مشائخ تو میری اصلاح بھی کرے، چھوٹا سا طالب علم ہوں، کہا کہ سوید بن غفلہ کی زندگی کو دیکھ کر لوگ امام احمد کو یاد کرتے تھے. 127 یا 128 سال کی عمر تھی. ایسی قوت اللہ نے دی کہ 3 دن میں رمضان میں قرآن ختم کرتے تھے. کتنی عمر تھی بھائیوں؟ 127 یا 128 سال. اور یہ 10 بڑے قرآن ہیں جن کو علماء جانتے ہیں، اور میرے لیے سعادت ہے کہ میں نے رسول اللہ کی مسجد میں بھی قرآن سیکھا اور مدینہ یونیورسٹی میں بھی تذکرت سیکھی. یہ قرآن عشرہ جو ہیں قرآن کی برکت سے، اللہ نے ان کی زندگی میں کیا خیر و برکت دی ذرا سا ملاحظہ فرمائیں. نافع المدنی کی عمر 99 سال،
قرآن کے قاری تھے کتنی عمر تھی بھائی 99 سال اچھی بات قالون کی عمر 100 سال جی اور ورش کی عمر 87 سال ابن کثیر کی عمر مکی ابن کثیر مکی یہ ابن کثیر نہیں وہ صحابی تابعی ہیں 75 سال ان کے شاگرد بصری کی عمر 80 سال اور ان کے شاگرد قنبل کی عمر 132 سال کتنے سال 132 اور سن لیجئے اسی ابن عامر کی عمر 97 سال حشام کی عمر 92 سال زکوان کی عمر 69 برس عاصم جن کی ہم قرت کرتے ہیں ان کی عمر 104 سال 107 سال ان کے دو شاگرد شعبہ جو ان کے شاگرد ان کی عمر 98 سال اور حفص جن کی قرت ہندوستان میں اور ایشیا میں ہے ان کی عمر حفص ان عاصم 90 سال حمزہ کی عمر 76 سال خلف کی عمر 79 سال خلاد کی عمر 96 سال قصائی کی عمر 70 سال ابو جعفر کی عمر 95 سال اللہ اکبر تو انشاءاللہ ہم اور آپ اگر قرآن پڑھنا شروع کر دیں اور تفسیر سلف کا مطالعہ کرنا شروع کر دیں ابن کثیر یا نہیں تو احسن البیان تفسیر الرحمن یا اسی طریقے تفسیر القرآن یہ سب سلف کی تفاسیر ہیں اردو زبان میں اور حکمت بشیر میرے استاد ہیں انہوں نے تمام صحیح احادیث کی روشنی میں تفسیر جمع کر دی اللہ تعالیٰ اردو کا جامع پہنچانے کی توفیق ہے انہوں نے واقعہ بیان کیا میں آپ کے سامنے بتاتا ہوں کہا کہ امریکہ کے اندر ہارٹ کے دو مریضوں کو دو کمرے میں سلایا گیا اور 20 منٹ تک میں ان کے الفاظ میں اردو میں ترجمہ کر رہا ہوں 20 منٹ تک سورہ رحمان کی کیسٹ سنائی گئی اور 20 منٹ کے بعد جب ان کے ہارٹ کا ٹیسٹ کیا گیا تو مریض کے دل کی دھڑکن ختم ہو چکی تھی اور مریض بالکل پرسکون تھا یہ تو بہت دور کی بات ابھی ایک راوی میرے ان کے دم ایک راوی ہے ایک بڑے دائی ہیں اللہ ان کی حفاظت کرے وہ گئے راجیو گاندھی انٹرنیشنل ہسپیٹل دلی میں وہاں کا جو ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ آف برہمن تھا دیکھا کہ وہاں تو امام حرم کی قصیدہ چل رہی ہے شیخ سلیس کی قصیدہ چل رہی ہے کہا کہ آپ لوگ قرآن کہا کہ یہ تو تجربہ ہے کہ کینسر کے مریض شفا یاب ہو گئے ٹی بی کے مریض شفا یاب ہو گئے اور اتنے مشائخ کے سامنے میں اللہ کی قسم کھاتا ہوں میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا گلبرگہ میں غیر مسلم برادران وطن کو کینسر کے مریض ہیں یہ آپریشن ہو چکا ہے لیکن قرآن سننے کی وجہ سے اللہ نے ان کو شفا عطا فرمائی یہ مسلمہ ہیں جنہیں دیکھے شرمائے یہود ہنود اس لیے ان باتوں کا مقصد یہ ہے کہ قرآن کی عظمت اور قرآن کی تعظیم اور قرآن کا احترام ہم اپنے دلوں میں لگائیں اور قرآن کو پڑھنے کی کوشش کریں اور ہم نے اور آپ نے اگر قرآن کو چھوڑا تو اللہ رب العالمین ہمیں نہیں چھوڑے گا اللہ تعالیٰ اس قرآن کو اٹھا لے گا سچ تو حدیث دائیہ کہ حدیث مجھ 87 ہے تو کوئی بات کو بہت مختصر کرنا چاہ رہا ہوں اللہ کے نبی فرماتے یدرس الاسلام کما یدرس وشی الثوب جس طرح کپڑے کا کلر مٹتا ہے اسی طرح اسلام کا رنگ بھی مٹتا جائے گا حتی لا یدرا ما صلاۃ ولا صیام ولا صدقۃ ولا نسک یہاں تک کہ لوگوں کو معلوم نہیں ہوگا نماز کیا ہے روزہ کیا ہے حج کیا ہے لوگوں کو معلوم نہیں ہوگا قرآن سے غافل ہو جائیں گے وَلَيُسْرَحَ عَلَىٰ كِتَابِ اللَّهِ عَزَّوَجَلْ اے قرآن چھوڑنے والو دنیا میں اللہ نے دشمنوں کو مسلط کر دیا جادوگروں کو مسلط کر دیا جھوٹوں اور کذابوں کو مسلط کر دیا اگر قرآن کو چھوڑ دو گے اندھیری رات میں یہ قرآن کو اٹھا لیا جائے گا کیسے اٹھایا جائے گا ابن مسعود کی روایت اللہ البانی نے صحیح الترغیب کے اندر صحیح سند کے ساتھ ذکر فرمایا کہا وَلَيُنْزَعَنَّ الْقُرْآنُ مِنْ بَيْنِ أَظْهُرِكُمْ قرآن تمہارے درمیان سے کھینچ لیا جائے گا قرآن سینوں سے بھی نکال لیا جائے گا جیسا کہ امام ابن تیمیہ فرماتے ہیں اور قرآن کے حروف بھی اٹھا لیے جائیں گے لہذا اس قرآن کی قدر کرو اگر ہم نے اور آپ نے اس قرآن پر عمل کیا تو سلف کا قول ہے استغلنا بالقرآن خفف غمرتنا البرکات والخیرات جب ہم نے تمام کاموں کو چھوڑ کر قرآن کی طرف راغب ہو گئے خیرات اور برکات کی بارش ہو گئی اللہ اکبر اللہ نے سارا خیر جمع فرما دیا اللہ اکبر یہاں تک کہ ایک محدث ان کا نام سیاہ المقدسی جن کی کتاب سیاہ علماء جانتے ہیں علم حدیث میں بڑی پریشان تھے علم حدیث میں جرح و تعدیل سمجھ میں نہیں آ رہا تھا عبدالواحد المقدسی نے کہا استغل بالقرآن تدبر بالقرآن
تدبر القرآن إن ضمت الهدى فإن العلم تحت تدبر القرآن. قرآن پر تدبر کرو، اس قرآن پر تدبر کی وجہ سے اللہ نے علم حدیث کی برکت سے نوازا. اور سن لیجئے، اسی قرآن کی برکت سے قبر کے سوالوں کا جواب دیں گے جو ہم پیشو مقرر نے کہا کہ من ربک ما دینک من نبیک. جب یہ سوال کا جواب ہم دیں گے کہ میرا رب اللہ ہے، میرا دین اسلام ہے، میرے نبی محمد ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، پوچھیں گے کہ تمہیں یہ علم کیسے ملا، ما یدرک یعنی کیف عرفت، تو قبر کے سوالوں کا جواب بھی اسی وقت دیں گے جب قرآن پر غور و فکر کریں گے، قرآن کو سیکھیں گے، قرآن کی تفسیر حدیث سیکھیں گے. کہیں گے تعلم تو کتاب اللہ فامن تو بھی وصدق، میں نے قرآن کو پڑھا اور اس پر ایمان لایا اور اس کی تصدیق کی، یعنی اس کے مطابق زندگی گزاری. اور صرف چند آپ کے ساتھ ترشح کر رہا ہوں، یعنی چند نمونے پیش کر رہا ہوں کیونکہ وقت پہ ختم کرنا ہمیں، لیکن چند نمونے پیش کر رہا ہوں، غور سے سن لیجئے اس بات. بخاری شریف، کیونکہ ٹائم کم ہے تو اس لیے تھوڑا تھوڑا سویا سویا، 1386 نمبر کی حدیث ہے، میری باتوں میں ہو سکتا ہے رب نہ ہو، 1386 راوی سمرہ بن جنب. قرآن چھوڑنے کی وجہ سے آدمی نماز سے غافل ہوگا، قرآن چھوڑنے کی وجہ سے فرائض سے غافل ہوگا. قرآن چھوڑنے والے کو، نماز چھوڑنے والوں کو قبر میں قیامت تک عذاب دیا جائے گا. کب تک دیا جائے گا بھائی؟ دلیل ہے، وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. زندگی کو تنگ کرنے کا مطلب یہ، ابن کثیر کہتے ہیں اللہ قبر تنگ کر دے گا. اب بعض بات یہ کہ صدرہ ضیق، سینہ تنگ کر دے گا قرآن چھوڑنے کی وجہ سے. وَإِنْ تَأَحْمَ ظَاهِرُ وَلَبِسَ مَا شَاءَ وَسَكَنَ مَا شَاءَ وَأَكَلَ مَا شَاءَ. چاہے سب سے اچھا کھانا کھائیں، سب سے اچھا کپڑا پہنیں. بعض لوگ ڈینر اگر انڈیا میں کرتے ہیں تو لنچ جو ہے جاپان میں کرتے ہیں، ایسے بھی لوگ ہیں. لیکن قرآن چھوڑنے کی وجہ سے سینہ بھی تنگ ہوگا، قبر بھی تنگ ہوگی. یہاں جو حدیث ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دکھلایا گیا کہ ایک آدمی، یعنی ایک فرشتہ ایک آدمی کے سر کو پتھر سے مار رہا ہے. حدیث تو آپ لوگ جانتے ہی ہیں، جانتے ہیں کہ نہیں جانتے؟ جانتے نا، پتھر سے فرشتہ مار رہا ہے اس کے سر کو، سر کچلا جا رہا ہے اور پتھر لڑھک کر دور چلا جاتا ہے. اور وہ فرشتہ جب پتھر لے کے آتا ہے تو سر جھٹ جاتا ہے اور یہ عمل کنٹینیو جاری ہے. یعنی سر کو کچلا جا رہا ہے پتھر کے ذریعے، مسلسل سر دو ٹکڑے ہو جا رہا ہے. یہ حدیث تو پتا ہے یا نہیں آپ لوگوں کو؟ ہے نا معلوم؟ لیکن آگے یہ کون ہے، سنیے حدیث. حدیث میں والذی رائیتہ یشدق راسہ فرجل علمہ اللہ القرآن فنام عنہ باللیل ولم يعمل فیہ بالنہار وفی روایہ فنام عن الصلاة المکتوبہ فیاخذ القرآن فیرفض وینام عن الصلاة المکتوبہ. اور بخاری کے الفاظ، یفعل به الی یوم القیامہ. قرآن کو بھلانے والا، قرآن کو چھوڑنے والا، فر نمازوں سے غافل، قبر میں قیامت تک عذاب دیا جائے گا. حدیث 1386. لہذا آئیے اس دین کی طرف، اس شریعت کی طرف کہ اس قرآن کی تاثیر تھی کہ حضرت جبیر بن مطعم کفر کی حالت میں ہے، لیکن کہتے ہیں جب اللہ کے نبی نے سورہ طور کی تلاوت کی، ام خلقوا من غیر شیء ام خالقون، کیا یہ خود سے پیدا ہو گئے ہیں یا اللہ نے انہیں پیدا کیا ہے؟ کہا کاد قلبی ان یتیر، قریب تھا کہ میرا دل اڑ جائے، قرآن کی تاثیر تھی. تو فیل بن عمر الدوسی کانوں میں روئی ڈالے تھے لیکن قرآن ان کے کانوں سے ٹکراتے ہوئے دل میں آیا اور اسلام قبول کیا، اور ان کی تبلیغ سے ابو ہریرہ مسلمان ہوئے. یہاں تک کہ اللہ کے نبی نے دعا فرمائی، اسی قرآن کی برکت سے پورے قبیلے دوس کے لوگ مسلمان ہو گئے. یہ قرآن کی تاثیر تھی. لبید بن عامر یہ بڑا شاعر تھا، قرآن سننے کے بعد اس نے شاعری چھوڑ دی، یہ قرآن کی تاثیر تھی. یہ واقعہ زندہ واقعہ ہے، جس کے ساتھ واقع ہوا ہے نا اس نے بیان کیا، میں سنا ہوں، ان کا نام بھی میں بتا سکتا ہوں. کہا کہ جاپان میں جب کسی زمانے میں بی اے کی ڈگری دی جاتی تھی، وہاں کا دستور تھا کہ ہر مذہب کی کتاب پڑھی جاتی تھی. ایک پردہ نشی مسلمان خاتون نے مطالبہ کیا کہ میں بی اے کی ڈگری حاصل کر رہی ہوں، ہماری کتاب جو انسانیت کی کتاب ہے قرآن مجید، اس کی بھی تلاوت کی جائے.
واللہ یہ زندہ اور سچا واقعہ ہے، سند موجود ہے، کہاں جب ایک قاری نے سورہ رحمان یا کسی سورت کی تلاوت کی پورے مجمع پر سکتا گیا، سنجیدگی میں آگئے۔ یہی نہیں بلکہ قاری عبد الباسط کا بیان میں نے سنا ہے کہ جمال عبد الناصر کے زمانے میں جو لوگ کمیونسٹ تھے، جو کہتے تھے گاڈ از نتھنگ ورکنگ از گاڈ، جب شیخ نے سورہ فاتح کی تلاوت کی کہا واللہ میں نے دیکھا ان بڑے بڑے مجرموں کو، ان بڑے بڑے ظالموں کو زارو قطار روتے ہوئے دیکھا ہے، جنہیں میں ڈھونڈتا آسمانوں اور زمینوں میں وہ نکلے میرے رسول مت خانے دل کے مکینوں میں۔ یہ تو کفار پہ تاثیر ہے، ہمارے دلوں پر اثر کیوں نہیں ہے؟ اس لیے کہ ہمارے دلوں کے اندر چور بیٹھا ہوا ہے۔ ان فی ذلک لذکرا لمن کان له قلب او القى السمع شہید، اس قرآن میں نصیحت ہے اس کے لیے جس کے پاس دل ہو۔ امام ابن قیم الفوائد میں بحث کرتے ہیں، علماء ہم سے زیادہ جانتے ہیں، کہ جس کا دل شبہات سے پاک ہوگا، شہوات سے پاک ہوگا، دل صاف ستھرا ہوگا، قرآن کا اثر پڑے گا۔ یہ قرآن کی تاثیر تھی کہ سبحان اللہ، جب اب اسمحمہ نجاشی کے سامنے سورہ مریم کی تلاوت کی، جعفر طیار نے، وہ کافر تھا لیکن قرآن سن کر زارو قطار رونے لگا، وہاں کے سارے پادری رونے لگے اور فوراً کہا ربنا آمنا فاکتبنا مع الشاہدین۔ اور ابو داؤد کی روایت ہے نجاشی کی قبر پر نور دیکھا گیا۔ کیا دیکھا گیا بھائی؟ نور دیکھا گیا۔ اور میں آپ کو بتاؤں ابن عباس کے بارے میں، جبیر کہتے ہیں کہ ابن عباس تمام صحابہ میں قرآن کے بڑے عالم تھے، جب وہ تفسیر کرتے تھے رائی تو علیہ نوراً، ایسا لگتا تھا گویا ان کے منہ سے روشنی ٹپک رہی۔ اللہ اکبر، یہ قرآن کی تاثیر تھی۔ مجاہد بن جبر الرومی جو قرآن کے بڑے عالم تھے، جنہوں نے کہا عرضت المصحف علی ابن عباس ثلاث عرضات من فاتحته الى خاتمته، تین بار پورے قرآن کی تفسیر حضرت مجاہد نے ابن عباس سے سیکھی۔ حضرت مجاہد سجدے کی حالت میں مرے اسی قرآن کی برکت سے، 102 101 102 103، با اختلاف روایت، یہ قرآن کی تاثیر، یہ قرآن کی تاثیر۔ اور میں کلکتہ میں چند سال پہلے نماز پڑھا رہا تھا، میں اپنے واقعات کو بتانا نہیں چاہتا ہوں کیونکہ اس میں شاید ہر طرح کے لوگ ہیں، نہ معلوم کیا سمجھیں گے، لیکن ایک دو واقعات کو بتاؤں گا۔ میں فجر کی نماز پڑھا رہا تھا کلکتے میں اور میں نے سورہ فاتحہ شروع کی، درد بھری آواز میں پڑھنے کی کوشش کی۔ اللہ کی قسم، ایک ایسا شخص جو قرآن سے محبت رکھتا تھا، قرآن کی تلاوت کرتا تھا، قیام کی حالت میں کرسی پر بیٹھ کے نماز پڑھی کیونکہ بوڑھا تھا، اور نماز کی حالت میں اس کی روح، نماز کی حالت میں اس کی روح کیا ہو گئی؟ پرواز کر گئی۔ اللہ اکبر۔ تو یہ قرآن کی تعلیم نہ صرف ہمارے لیے ظاہری کامیابی ہے بلکہ ہر طرح کی کامیابی ہے۔ یہ قرآن کا اثر ہے کہ اگر اللہ پہاڑ پہ اتار رہتا، پہاڑ اللہ کے خوف سے ریزہ ریزہ ہو جاتا، جبکہ احکام شریعہ کا مکلف نہیں ہے۔ یہ قرآن کی تاثیر تھی۔ حضرت اسید بن حضیر نے جب سورہ بقرہ کی تلاوت کی رحمت کے فرشتے نازل ہو گئے۔ یہ قرآن کی تاثیر تھی کہ ایک صحابی نے سورہ کہف کی تلاوت کی، رحمت کے فرشتے نازل ہو گئے۔ یہ قرآن کی تاثیر ہے کہ اللہ فرماتا ہے او من کان میتن فحیینا قال ابن عباس احییناہ بالایمان، جو جس کا دل مردہ ہے اگر قرآن پڑھے گا اللہ اس کے دل کو زندہ کر دے گا۔ وہ شخص جس کے دل کو ہم نے ایمان سے زندگی بخشی، وجعلنا له نورا، اور نورا نے القرآن، قرآن کو اللہ نے روشنی بنایا، علیک بتلاوۃ القرآن فإنه نور لک فی الارض وذکر لک فی السماء۔ اے میرے بھائیو، عزم کرو کہ ہم قرآن سیکھیں گے۔ قرآن سیکھو گے؟ قرآن کی تفسیر سلف کے منہج کے مطابق سمجھو گے؟ اپنے بچوں کو پہلے قرآن کی عربی سکھلاؤ گے؟ قرآنی تعلیمات کو عام کرو گے؟ برادران وطن کی سلام کا تعارف کراؤ گے؟ میں آپ سے کہتا ہوں کہ اللہ دشمنوں کے دلوں میں آپ کی محبت پیدا کر دے گا۔ ٹی پی ارفنگ میں نہیں ہوں، وہ بہت بڑا مستشرق ہے، میں شہر گلاسکو میں اس نے تقریر کی تھی آج سے چند سال پہلے، اور حوالے کے لیے عمر آباد سے وہ مجلہ نکلتا ہے راہ اعتدال، اس کا مقدمہ ہے، ٹھیک ہے؟ یعنی جو ہاں اس میں نے کہا ہے کہ ٹی پی ارفنگ نے کہا تھا، سنو گو، کہ سائنس اور ٹیکنالوجی کے میدان میں مسلمانوں امریکہ اور یورپ سے آگے نہیں بڑھ سکتے۔ یہ اس نے کہا ہے، کوئی ضروری نہیں کہ ہر بات صحیح ہو، لیکن اس کے جذبات ہیں۔ کیا ہے؟ اس کے جذبات ہیں۔ لیکن صحیح علم اور صحیح عمل سے یورپ امریکہ کو مسلمان کر سکتے ہو، یعنی قرآن و سنت کا علم اگر حاصل کرو گے اس کے دم قدم سے یورپ امریکہ مسلمان ہو جائیں گے۔ اور اس نے کہا مجھے ایسے 40 نوجوان دے دو
جو قرآن و سنت کا علم رکھتے ہوں، زبان و بیان کی خوبیوں سے واقف ہوں، میں ٹی پی ارفنگ وعدہ کرتا ہوں کہ میں یورپ اور امریکہ کو تمہارے قدموں پہ ڈال دوں گا۔ یہی وجہ تھی کہ ورلڈ ٹریڈ سینٹر پر حملے کے بعد 10 مہینے میں 10,000 امریکیوں نے اسلام قبول کیا، فرانس میں اور دوسرے ملکوں میں عربی زبان لوگ سیکھنے لگے، اور یہ قرآن کی تاثیر تھی کہ ایک غیر مسلم جسے آپ جانتے ہیں، اس کے نام میں بھول رہا ہوں، ایک غیر مسلم جی مورس بوکائی، جس نے فرعون کی لاش کا پتہ لگایا، جبکہ اللہ نے قرآن میں فرمایا فَلْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آیَةً، تمہاری جسم کو تمہارے بدن کی حفاظت کروں گا تاکہ تم بعض والوں کے لیے عبرت و نصیحت ہو، اور دوسری تفسیر مجاہد کی ہے کہ تمہارے جسم کو اونچی جگہ پر رکھ دوں گا تاکہ لوگ دیکھیں۔ کہا کہ جب فرعون کے جسم کا پتہ لگایا، ایک مسلمان نے قرآن کی آیت کریمہ سنائی کہ قرآن میں یہ آیا ہے آج سے 1300 سال 1400 سال پہلے، اس نے 50 سال کے بعد عربی زبان سیکھی اور قرآن سیکھا، قرآن کی زبان سیکھی اور مسلمان ہو گیا 50 سال کے بعد۔ اس لیے عمر علم کے لیے کوئی مدت نہیں ہے، آؤ شرماؤ نہیں، القرآن شافع مشفع، قرآن سفارش کرے گا، قرآن کی صفات قبول کی جائے گی، من جعل امامہ قادوا الی الجنہ، جو قرآنی تعلیمات کو آگے کہے گا یہ قرآن اسے کھینچ کے جنت میں لے جائے گا، ومن جعل خلفہ ساقب الی النار، اور جو قرآن کو پیچھے کرے گا یہ قرآن اس کو دھکیل کر جہنم میں ڈال دے گا۔ قرآن میں بہت ساری پیشنگوئیاں کی ہیں، جو پیشنگوئیاں کی ان میں سے ایک پیشنگوئی ہے کہ جانور اور درندے بھی انسان سے بات کریں گے، ہے نا، اخرجنا لهم دابۃ من الارض، اور حدیث میں اس کی تفسیر ہے لا تقوم الساعة حتى تكلم السماء والانس، قیامت قائم نہیں ہوگی یہاں تک کہ درندے انسان سے بات کریں گے، کتے بات کریں گے، بلی بات کریں گے، یہ ہے نا حدیث میں اس کی تفسیر، حتى يكلم الرجل عذبة سودی، چھڑی کے چھلکے انسان سے بات کریں گے، حتى يخرج الرجل فخذ زانو انسان سے بات کریں گے، اللہ نے اس میں بھی قوت گویائی دی، ہر چیز میں قوت گویائی، اور قرآن کی اس بات کی تصدیق بخاری کی اس روایت سے ہوتی ہے، حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کنا نسمع تسبیح الطعام، ہم کھانے سے تسبیح کی آواز سنا کرتے تھے۔ لہذا میرے دوست، میرے بھائیو، میری ماں اور بہنوں، اس جاپان کی نو مسلمہ کے ذریعے میں اپنی بہنوں کا پیغام دینا چاہتا ہوں جس کی پوری زندگی کفر کے ماحول میں گزرتی ہے، لیکن جب سورہ نور کی آیت نمبر 30 کا مطالعہ 31 کا مطالعہ کرتی ہے، پردے کی آج پڑتی ہے، مجلہ دعویٰ جو نکلتا ہے کوئٹ سے اس میں یہ خبر تھی، اور غیرت کا فقدان جو کتاب ہے ریاضی رضوان ریاضی کی، اس میں یہ ذکر ہے، کہا کہ جس وقت میں نے اپنے چہرے کو چھپایا ایسا لگا میں دنیا کی سب سے خوش نصیب عورت ہوں۔ بے پردگی اس بات کی علامت ہے، آپ چاہیں تو لے جا سکتے ہیں، اور یہی نہیں بلکہ ہمارے ایک دوست نے ترجمہ کیا ہے، امینہ سلمی امریکی خاتون جو اسلام کے خلاف پوری دنیا میں لیکچر دیتی تھی، لیکن جب اس نے قرآن کا مطالعہ کیا اور اسلام کی تبلیغ کی، سینکڑوں عورتیں مسلمان ہوئی، امن و سلامتی کے نغمے سنائیں گے ہم، زخمی ہے قلب دنیا مرہم لگائیں گے ہم، ہم راہ دیں کہ راہی اللہ کے سپاہی، دیتے ہیں جان و دل سے توحید کی گواہی۔ میری گزارش ہے کہ قرآن سیکھنے کے ساتھ دلوں کی صفائی کا اہتمام کیا جائے، نمبر ایک، نمبر دو، ایمانیات کو سیکھا جائے۔ صحابہ نے کہا تعلمنا الایمان ثم تعلمنا القرآن، پہلے ہم نے ایمان سیکھا بعد میں قرآن سیکھا، ایمان کے ارکان، ایمان کن چیزوں سے بڑھتا ہے اور کن چیزوں سے ایمان گھٹتا ہے، نیکی سے ایمان بڑھتا ہے، گناہ سے ایمان گھٹتا، ایمان کے ارکان سیکھیے تو اور آپ کے اضافہ ہوگا، اور قرآن پڑھیے تو اس پر غور کیجیے۔ تدبر کا معنی کیا ہے معلوم ہے؟ تدبر کا معنی النظر فی عواقب الامور، کتاب نزلناہ الیک مبارک لیدبر آیاتہ، قوموں اور جماعتوں کی زندگی کو دیکھیے کہ اللہ نے نیک لوگوں کے ساتھ انمتائیں کیا سلوک کیا اور نفرمانوں کے اوپر کیا اللہ کا عذاب آیا، تو انشاءاللہ قرآن کی برکتیں حاصل ہوں گی۔ اور یاد رکھیے کہ قرآن پڑھ کر بھی ایک انسان گمراہ ہو سکتا ہے، یضل بہ کثیرا ویہدی بہ کثیرا، یہ ابن عبضہ نے وہ جو مکہ کی جو گورنری ملی تھی، حالانکہ غلام کا بیٹا تھا، اس لیے کہ حضرت عمر نے کہا تھا ابن عبضہ رفع اللہ بالقرآن، چھوٹے خاندان کا تھا، قرآن کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے بلندی عطا فرمائی۔ آج بھی ڈاکٹر، انجینئر اور بہت سے وہ قرآن کے ترجمے سے مفسر بن گئے، گمراہی کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ آج جو دنیا کے اندر جو گمراہی پھیلی،
میں آپ کو واضح کرنا چاہتا ہوں، سوریہ برباد ہوا، تیونس برباد ہوا، الجزائر برباد ہوا، اور اس وقت سوڈان کے اندر جو اضطراب اور بے چینی ہے، سوڈانی بھائی ہمارے ساتھ نماز پڑھتے ہیں، کہاں کہ یہ ساری وجہ یہ ہے کہ اخوانی فکر اور ملحدی فکر اور وہ لوگ جو انتہا پسندی کے شکار ہیں، جنہوں نے سلف کا مہج چھوڑا، جنہوں نے علماء علماء سے علم حاصل نہیں کیا، اس کے نتیجے میں یہ اختلاف اور بے چینی پیدا ہوئی، یہ کہرام مچا، یہ بڑے بڑے جلوس نکالے گئے، یہ مظاہرے ہوئے، یہ فتنے برپا ہوئے۔ اگر یہ سب قرآن و سنت کا علم صحابہ کے فہم کے مطابق سیکھتے علماء سے، تو یہ اضطراب اور بے چینی پیدا اور یہ فتنہ اور یہ مصیبت نہیں آتی۔ اور اس کے بارے میں حدیث پیش کر کے اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ حضرت امام احمد بن حنبل یہ حدیث ابن عمر سے لائے ہیں، اور ابن عمر کہتے ہیں میں نے 10 سے زیادہ بار نبی سے فرماتے ہوئے سنا۔ کیا کہا؟ ینشأ نشء یقرؤون القرآن، آخری زمانے میں نوخیز لوگ قرآن پڑھیں گے، قرآن ان کے حلق سے نیچے نہیں جائے گا، پڑھیں گے ضرور۔ لیشربون شرب الماء کما قبل المسعود، جس طرح پانی پیتے ہیں اس طرح پئیں گے، سمجھیں گے نہیں۔ کہا کہ ایسے لوگ جب جب نکلیں گے ان کی گردنیں اڑا دی جائیں گی، یہاں تک کہ ان کے پہلو میں دجال نکلے گا۔ دجال جن حالات میں نکلے گا، جن علاقوں میں نکلے گا، وہاں پر ایسے لوگ ہوں گے جو قرآن خوانی تو ہوگی لیکن قرآن فہمی نہیں ہوگی۔ قرآن خوانی کی وجہ سے قرآن خوانی ہو گئی، اور اگر ہم قرآن فہمی کے اہتمام کرتے، سلفی تفاسیر کو سامنے رکھتے، تو انشاءاللہ ہم ملک و ملت کی خدمت کر سکتے، ہم امن و شانتی کا پیغام دے سکتے۔ میں نے بعض غیر مسلموں سے جب ملاقاتیں کی اور ان کے سامنے بعض آیتوں کے ترجمے کیے، کہا کہ میں پوری زندگی تلاشتا رہا، میرے شکوک و شبہات کا جواب نہیں ملا، تم نے آج میرے شکوک و شبہات کا علاج کیا ہے، تمہارا شکریہ، تھینک یو۔ تو اس لیے میرے بھائیوں، آپ اپنے بچوں کو بھی قرآن سکھائیے، آپ بھی قرآن سیکھیے، اور سلف کی جو تفاسیر ہے ان کو پڑھیے، اور علماء کی نگرانی میں مطالعہ کیجیے۔ ہر آدمی یہ نہیں کہ چند کتابوں کو پڑھ کر سرجن نہیں بن سکتا اور ڈاکٹر نہیں بن سکتا۔ اللہ تعالی ہم پر اور آپ پر رحم و کرم فرمائے، اور ہماری اس مجلس پر رحم و کرم کی بارش برستا ہے، اور ہم سب کو کتاب و سنت کی دہلیز پر قدم رکھتے ہوئے اس کے پاکیزہ ماحول میں سانس لینے اور زندگی گزارنے کی توفیق دے۔ میں دل کی گہرائیوں سے صدر محترم اور دیگر حضرات کا شکریہ ادا کرتا ہوں، کیونکہ میری والدہ کی حالت بہت سیریس چل رہی ہے، اور اس کو چھوڑ کر میں آپ کے پاس آیا ہوں۔ ہو سکتا ہے کہ میں نے 5 منٹ زیادہ ٹائم آپ کا لے لیا ہو، میں امید کرتا ہوں کہ میری یہ گستاخی معاف کی جائے گی، آئندہ سے انشاءاللہ اسی گستاخی نہیں کروں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایسے ہی فائدہ مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کریں، تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات، جنت کے حصول کا سبب، ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے۔ آمین۔ جزاک اللہ خیرن۔